احتساب عدالت میں لی گئی قیادت کی پیشی کے دوران اہلکار آپے سے باہر، افسران کی موجودگی میں پولیس کا لی گئی کارکنوں کے بعد صحافیوں پر بھی تشدد، فوٹوگرافر کو راستے سے ہٹانے کے لیے تھپڑ جڑ دیا۔ مزید جانتے ہیں نمار نور سے۔ نمار نور، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی، آج احتساب عدالت میں لی گئی قیادت کی پیشی کے دوران پولیس اہلکار آپے سے باہر نظر آئے۔ آج پولیس اہلکار نے ایک فوٹوگرافر کو رستے سے ہٹانے کے لیے اس کو کسی طریقے سے روکا نہیں، اس کو دھکا نہیں دیا، بلکہ اس کو ڈائریکٹلی جو ہے وہ تھپڑ مارا، اور اسے تھپڑ مار کر بعد میں جو ہے وہ غلیظ زبان بھی استعمال کرتا رہا۔ اور اسی طرح سے حمزہ شہباز کی پیشی کے دوران آج پولیس اہلکاروں کا نجی ٹی وی کے رپورٹر پر بھی تشدد سامنے آیا۔ اسی طرح صبح جب کمرہ عدالت میں داخلے کی ہاتھا عدالت میں داخلے کے لیے رپورٹرز نے اور فوٹوگرافرز نے اجازت طلب کی، تو اس وقت بھی پولیس اہلکاروں کا رویہ ناخوشگوار سامنے آیا۔ اور اسی طرح سے آج حمزہ شہباز کی پیشی کے موقع پر میڈیا نمائندوں کے ساتھ پولیس کی جانب سے مسلسل بدتمیزی کے واقعات سامنے آئے، اور پولیس اہلکاروں میں تشدد کرنا یہ معمول نظر آ رہا ہے۔ اسی بات پر بکلا نے جو ہے اس بات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا، اور بکلا کا کہنا تھا کہ میڈیا پر اس طرح سے پابندی عائد کرنا خلاف قانون ہے۔ جی بہت شکریہ نمان نور آپ کا۔